بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. جميل. وبنا الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبالله سبحانه وتعالى استهدي واستلهم واسترشد واستعين، والصلاة والسلام على إمام المتقين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. برادران ملت، اس شب کے ہمارے مہمان شیخ توصیف حفظہ اللہ ہوئے ہیں، لہذا مجھ سے زیادہ آپ بھی واقف ہیں، کیونکہ خطابات اور دیگر چیزیں تقاریر کثرت سے سننے کا موقع ملتا ہے. تو آج کا جو موضوع ہے، موضوع خطاب، وہ حقیقتاً اللہ تعالیٰ کے فرمان میں یوں کہا جا سکتا ہے کہ الا تنصروہ فقد نصرہ اللہ، کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تائید آپ اے فرزندان آدم انسانوں نہیں کرو گے تو اللہ تعالیٰ ان کی مدد کے لیے کافی ہے. موضوع ہے توہین رسالت اور قادیانیت. چونکہ قادیانیت آپ جانتے ہیں کہ باجماع امت ان پر تکفیر یا کفر کا فتویٰ ہے، لہذا کوئی مسلمان اب انہیں مسلمان نہیں سمجھ سکتا، اس لیے کہ امت مسلمان نے اجماعی طور پر متفقہ طور پر انہیں کافر قرار دیا ہے. لیکن چونکہ بہت سے مسلم یا اسلامی نام سے ان کے چینل بھی چلتے ہیں، اور دنیا میں بہت سے لوگ بالخصوص جنوبی ہند وغیرہ میں ان کو یعنی من جملہ مسلمانوں میں سے ایک طبقہ سمجھتے ہیں، تو لہذا اس بات کی اشد ضرورت تھی کہ اس حقیقت سے لوگ واقف ہوں کہ قادیانی جو طبقہ ہے، چونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو، آخری رسالت یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم المرسلین، وہ حقیقتاً تسلیم نہیں کرتے، اور اس کے علاوہ بہت سی چیزیں، سب سے بڑی بات یہ ہے جس کے تحت امت مسلمہ نے با اتفاق انہیں اس دائرہ اسلام سے خارج قرار دیا ہے. تو توہین رسالت، چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توقیر امت کے ایمان کا، بلکہ تمام انبیاء کی توقیر ایمان کا جز ہے، بلکہ ایمان بالرسالت جو ایمان کے ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے، اس کا یہ تقاضا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمیت تمام انبیاء کی توقیر و تعظیم اور تقدیر یہ امت کے اوپر فرض ہے. تو لہذا آج کے خطاب میں شیخ یہ فرمائیں گے کہ وہ کون کون سے اسباب ہیں جو انسان کو توہین تک پہنچاتے ہیں. اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کہ ہم وہ کام کریں جو اللہ کو پسند ہو، اور اللہ تعالی ہمیں اپنے اعمال کے شر سے اور ہر شریر کے شر سے اپنے حفظ و امان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جن بھائیوں کے جوال آن ہیں اپنے جوال آف کر لیں. نحمده نصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. صحابة كرام سے لے کر
آج تک پوری امت اسلام اس بات پر اکٹھی ہے، متفق ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دروازہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند ہو چکا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کائنات کی طرف مالک کے بھیجے ہوئے آخری نبی اور آخری رسول ہیں۔ اب قیامت تک کے لیے نہ کوئی نبی ہے نہ اس کی امت ہے، محمد کریم آخری نبی ہیں اور یہ امت اس رسول کی آخری امت ہے۔ اب اگر کوئی شخص رسول ہونے کا دعویٰ کرے، نبی ہونے کا دعویٰ کرے، تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حق رسالت پر ڈاکہ ڈال کر پیارے حبیب کی توہین کا مرتکب ہو رہا ہے، اور اس کے کافر ہونے کے لیے یہی جرم کافی ہے، اس کے ہمیشہ ہمیشہ کے جہنمی ہونے کے لیے یہی جرم کافر ہے، کیونکہ یہ جرم کرنے کے بعد وہ ایمان سے ایسے نکل جاتا ہے جیسے گوندے ہوئے آٹے سے بال کو نکال لیا جاتا ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ ترا دی ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں، ہاں نبوت کے جھوٹے دعوے دار، کذاب اور دجال تو پیدا ہوں گے، لیکن میں آخری رسول ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ اور اللہ عز و جل نے بندوں کی اصلاح کے لیے وقتاً فوقتاً انبیاء کرام کو بھیجا، لوگوں کو راہ راست پر رکھنے کے لیے، صراط مستقیم پر چلانے کے لیے، اور سب سے آخر میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا۔ آپ سے پہلے انبیاء کبھی کسی علاقے، کسی قوم، کسی خطے کے لیے آتے، اور یہ اکیلے امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے کہ آپ کائنات بھر کے لیے آئے، قیامت کی دیواروں تک ہر انسان کی ہدایت موقوف ہے محمد الرسول اللہ پڑھنے پر صلی اللہ علیہ وسلم۔ قرآن حکیم میں مالک عز و جل بیان فرماتا ہے، هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق، ہم نے اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ دین حق دے کر بھیجا، لیظہرہ علی الدین کلہ، مقصد کیا ہے کہ کائنات میں جتنے دین ہیں ان سارے دینوں کے اوپر محمد کا دین غالب آ جائے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور مالک عز و جل نے اپنے پیارے حبیب کو جو کتاب، جو فرقان قرآن عطا کیا، وہ بھی وہ عظیم کتاب ہے جس کے بارے میں مالک عز و جل بیان فرماتا ہے، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ، اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ، ہم نے آپ پر کتاب کو اتارا، ہم نے اس قرآن کو اتارا، بالحق، یہ سچی کتاب سچائی کے ساتھ، حق کے ساتھ نازل ہوئی، مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ، یہ اس چیز کی تصدیق کرتی ہے جو آپ سے پہلے کتابیں آئیں، اور ان کے اوپر نگران ہے، ان کے اوپر محافظ ہے۔ سابقہ کتابوں کے اندر تحریف ہوئی، تبدیل یہ ہوئی، لیکن یہ اللہ کی کتاب، یہ قرآن قیامت تک باقی رہنے والی کتاب، یہ وہ عظیم کتاب ہے جس کی حفاظت بھی اللہ عز و جل نے اپنے ذمہ لی، اور اس کو دین اسلام کہہ کر اپنی رضا کا سرٹیفکیٹ بھی دیا۔ مالک عز و جل فرماتا ہے، اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج میں نے تمہارے اوپر تمہارا دین پورا کر دیا، دین اسلام پورا ہو گیا، اللہ کی رضا، اللہ کا پسندیدہ دین جو اللہ نے تمہارے لیے پسند کیا ہے وہ پورا کر دیا، اللہ کا انعام پورا ہو گیا۔ اور پھر اس انعام کو پورا کر کے، اس دین اسلام کو پورا کر کے، اللہ عز و جل نے اس کی حفاظت کو بھی اپنے ذمہ لیا۔ مالک اعلان فرماتا ہے، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اس ذکر کو اتارنے والے ہم، اس شریعت کو اتارنے والے ہم، اس قرآن کتاب کو اتارنے والے ہم، اور اس کے نگران اور اس کے محافظ بھی ہم ہیں۔ کتاب کو بھی ہم نے اتارا ہے، اس کی نگرانی بھی ہم نے اپنے ذمہ لی ہے۔ جب قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے